اب میں اس کے بعد ایک مختصر سی نعت مختصر سی نعت پیش کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہوں سرزمین جہانہ گنج کے مشہور اور شہرت یافتہ شاعر شمشیر عالم جہانہ گنجی کو کہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے کلام کو پیش فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، بس 5 منٹ آپ کے بیچ، اس کے بعد زحمت تمام، کیونکہ ہمارے خصوصی مقرر جو ہیں حضرت مولانا ساجد حسین چترویدی، عمارت سریہ شانتی سندیش کیندر پٹنہ۔ آئیے ایک مطلع اور دو تین بند نعت پاک کا پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کر لیں۔ پل بھر میں سر عرش پری گھوم کے آنا۔ اب جو میں جس طریقے سے پڑھتا ہوں تھوڑا سا ویسا آپ حضرات ماحول دیتے ہیں، ایک بار سبحان اللہ الحمدللہ بولے تاکہ پڑھنے والے کو لگے کہ آپ لوگ اتنی خاموشی کے ساتھ سنتے ہیں کہ جو ایک ایک گھنٹے پڑھنے والا ہوتا ہے وہ 5 ہی منٹ میں تھک جاتا ہے۔ دوستوں، سبحان اللہ الحمدللہ کہنے میں کوئی فتویٰ نہیں لگنے والا ہے۔ بڑے بڑے علماء جو جھارکھنڈ اور اڑیسہ کی سرزمین پر استقبال کرتے ہیں نعتیہ کلام کا، آپ حضرات بھی تھوڑا سا بولیں، یہاں کوئی فتویٰ لگنے والا نہیں ہے۔ پڑھتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ پل بھر میں سر عرش پری گھوم کے آنا، پل بھر میں سر عرش پری گھوم کے آنا، آسان کہاں ہے، آسان کہاں ہے۔ پل بھر میں سر عرش پری گھوم کے آنا، آسان کہاں ہے، آسان کہاں ہے۔ پتھر کو زبا دینا درختوں کو بلانا، پتھر کو زبا دینا درختوں کو بلانا، آسان کہاں ہے، آسان کہاں ہے۔ محبتیں، آپ بولے یا نہ بولے میرا کام ہے پڑھنا، پڑھ کے چلا جاؤں گا ڈائز پہ۔ دیگر علماء اکرام تشریف رکھتے ہیں، حضرت مولانا عبدالرب صاحب، ان کی دعائیں ایک بند پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کر لیں گی۔ جس دم نبی نے صدقے کا اعلان کر دیا، جس دم نبی نے صدقے کا اعلان کر دیا، جو کچھ تھا مال دین پہ قربان کر دیا، جو کچھ تھا مال دین پہ قربان کر دیا، صدیق کا احسان جہاں والو بھلانا، آسان کہاں ہے، آسان کہاں ہے۔ پل بھر میں سر عرش پری گھوم کے آنا، آسان کہاں ہے۔ دل بھائی، ایک شعر تاریخ کے حوالے سے ملاحظہ کریں۔ سورج نبی کے حکم سے پھر سے نکل پڑا، سورج نبی کے حکم سے پھر سے نکل پڑا، برتن میں ہاتھ رکھتے ہی چشمہ ابل پڑا، انگلی سے دو ٹکڑے کمر کر کے دکھانا، آسان کہاں ہے، آسان کہاں ہے۔ پل بھر میں سر عرش پری گھوم کے آنا، آسان کہاں ہے۔ ایک بند خیبر کے حوالے سے بطور خاص ملاحظہ کریں۔ کہ مرحب یہ کہہ رہا میں بڑا ہی دلیر ہوں، مرحب یہ کہہ رہا میں بڑا ہی دلیر ہوں، بولے علی مرحب دو عالم کا شیر ہوں، بولے علی مرحب دو عالم کا شیر ہوں، اب ہے در کرلا رزق خیبر کو بچانا، آسان کہاں ہے،